जब आप समझते हैं ना कि ये इनकलाब है, तो फिर आप अपनी ज़ाती ज़िंदगी, अपनी मसरूफ़ियात, अपनी फैमिलीज़, अपनी सारी चीज़ों को छोड़ के इस कौम के लिए खड़े होते हो, एक नज़रिए के ऊपर सब स्टैंड लेते हो। मैं नहीं समझती कि इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत जो पाकिस्तानी अवाम के साथ कर रही है, जो हमारे मुल्क के साथ कर रही है, उससे जान छुड़ाने से ज़्यादा कोई मकसद अहम हो सकता है। पैसों से तो आपको प्यार है, उनके पैसे तो आप चाहते हो कि वो डॉलर्स आएँ मुल्क में और उन पर आप अयाशी करें, लेकिन आप उनको वोट देने के हक़ से महरूम करते हो, तो इससे ज़्यादा ज़्यादती हो नहीं सकती। हल्का बंदियों में इन्होंने जिस तरह से उठा के पटखा एक घर के अफराद को मुख्तलिफ़ जगहों पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है उनके वोट को, तो आप ख़ुद देखें कि वो क्या कुछ कर सकते हैं। उन्होंने ब्यूरोक्रेसी पे अपना कंट्रोल, पुलिस पर अपना कंट्रोल, इदारों के ऊपर अपना कंट्रोल, नैब को बिल्कुल ख़त्म करने के दर पे हैं। तो आपको क्या लगता है कि ये वोट इतने आसानी से हमें जीतने देंगे? ये ज़रूर धांधली करेंगे। इसीलिए इन्होंने EVM ख़त्म की है। हॉर्स ट्रेडिंग के ज़रिए, ख़रीदो फ़रोख्त के ज़रिए लोटे ख़रीद के ये आई है। इसका तो कोई नज़रिया है ही नहीं। इसलिए जो है ना, लोग सियासत को अलग समझते थे और अपनी लाइफ को और अपनी ज़िंदगी को और ख़ुद को अलग समझते थे। एक बहुत बड़ी खलीज थी सियासतदानों के दरमियान में और अवाम के दरमियान में। हमने तो अपने लीडर को हमेशा सादगी में देखा। हमें मालूम था कि उनके पास कुछ नहीं है माँ सिवाय उनकी विल की, उनके ईमान के, उनकी ईमानी क़ुव्वत के। उनके पास दुनियाई मालूमात से उनका कोई सरोकार नहीं है। वो बिल्कुल एक कहना चाहिए सूफ़ी मंश आदमी हैं। कौम के ऊपर ये तजर्बे कर रहे हैं। ये जो ख़ानदानी इनकी जो हुकूमतें हैं, यानी बाप के बाद मुरूसी हुकूमत कह लें, कि ये इनकी ऐसा ही है जैसे पाकिस्तान इनकी जायदाद हो, कि एक के बाद दूसरा इसके ऊपर हुकूमत करे, कि हर वो शख्स जो कि इनका गवाह बन सकता है, इनके ख़िलाफ़ जा सकता है, ये एक एक करके अपने तमाम सबूतों को ख़त्म कर रहे हैं, अपने गवाहों को ख़त्म कर रहे हैं। और जहाँ पर इनकी धौंस चलती है, ये लोग जहाँ पर किसी को जबर के ज़रिए डरा धमका के अपने फ़ैसले करवा सकते हैं, किसी को ख़रीद लेते हैं, जिनको ख़रीद नहीं सकते उनको अपने रास्ते से हटा देते हैं। तो ये तो इनका वतीरा है जी। हमारे साथ हैं MNA ज़िले खुमा साहिबा, तो उनसे जानते हैं इमरान खान के नए नज़रियाती वर्कर्स को जो सामने लाने वाले फ़ैसले पर। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। इमरान खान साहब ने कहा है कि 50% इस दफ़ा कमिंग इलेक्शन में नए चेहरों को मौका दिया जाएगा। तो जो नज़रियाती कारकुन पीछे रह गए थे और इलेक्टेबल्स की सियासत आगे आ गई थी, इस फ़ैसले को आप कैसे देखती हैं? जी, ये बड़ा दूरअंदेशाना फ़ैसला है और बहुत बेहतरीन फ़ैसला है, क्योंकि हम लोगों के साथ अभी जो ये सब कुछ हुआ है और हमारे बीच से जो ये मुनहरिफ अराकीन भी निकले हैं और जो दीगर पार्टीज़ थी, अलाइज़ थे, ये सारे बीच में जो इन्होंने हमें डिच किया है ना, ये इसी वजह से किया है कि हमने इनको फ़ौक़ियत दी थी, इन्हें तरजीह दी थी, लेकिन इनके ऊपर हमारा जो तजर्बा है वो हमारे लिए बहुत बुरा साबित हुआ है। और ख़ान साहब ऐसे आदमी हैं जो वो अपनी गलतियों से सीखते हैं, और जब भी आप अपनी गलती से सीखते हैं, फ़ैसला सही करते हैं, मेरा ख़्याल है ये फ़ैसला बहुत खुश आइन है, क्योंकि इससे वर्कर्स जो हैं ना, उन्हें सामने आने का मौका मिलेगा। खान साहब ने लॉन्ग मार्च के बाद थोड़ी सी ब्रेक बीच में ले ली है, काफ़ी बातें हो रही हैं कि शायद कोई डील हो गई है, तो आप में कोई मायूसी तो नहीं है कि खान साहब ने कहा कि बजट के बाद दोबारा लॉन्ग मार्च की कॉल देंगे? नहीं, मायूसी नहीं है। देखिए, जब आप समझते हैं ना कि ये इनकलाब है, तो फिर आप अपनी ज़ाती ज़िंदगी, अपनी मसरूफ़ियात, अपनी फैमिलीज़, अपनी सारी चीज़ों को छोड़ के इस कौम के लिए खड़े होते हो, एक नज़रिए के ऊपर सब स्टैंड लेते हो। मैं नहीं समझती कि इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत जो पाकिस्तानी अवाम के साथ कर रही है, जो हमारे मुल्क के साथ कर रही है, उससे जान छुड़ाने से ज़्यादा कोई मकसद अहम हो सकता है। हुकूमत ने पहले EVM ख़त्म की, अब उन्होंने आज ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वोट जो है उसका हक़ भी ख़त्म कर दिया है। इस फ़ैसले को कैसे देखें? ये तो तबाहकुन कहूँगी, इसलिए कि देखें, ओवरसीज़ भी हमारे ही पाकिस्तानी हैं। वो जितना ज़र मुबादला कमाते हैं, जो पैसा कमाते हैं, वो पाकिस्तान भेजते हैं, उससे पाकिस्तान की मईशत संभलती है, हमारे लोग खुशहाल होते हैं, उनकी फ़ैमिलीज़ की लाइफस्टाइल अच्छा होता है, उनकी ज़रूरियात पूरी होती हैं। आप उनको तो उनके पैसों से तो आपको प्यार है, उनके पैसे तो आप चाहते हो कि वो डॉलर्स आएँ मुल्क में और उन पर आप अयाशी करें, लेकिन आप उनको वोट देने के हक़ से महरूम करते हो, तो इससे ज़्यादा ज़्यादती हो नहीं सकती। इसके ऊपर हमने बड़ा पुरज़ोर हमने एहतजाज किया, और हम लोग सब इस फ़ैसले को, मैं तो समझती हूँ कि ये फ़ैसला इंतहाई ब्रूटल फ़ैसला है इनका।
تو ضمنی الیکشن کی پی ٹی آئی کی کتنی تیاری ہے اور کتنا ڈپینڈ کرتا ہے جنرل الیکشن اس ضمنی الیکشن پر؟ اگر 20 کی 20 سیٹیں واپس پی ٹی آئی کو ملتی ہیں تو جنرل الیکشن میں کیا کلین سویپ پھر نظر آ رہا ہے؟ ہماری تیاری تو پوری ہے اور اللہ سے امید بھی ہے. مشکلات ضرور ہیں, وہ اس لیے کہ جس قسم کے دیکھیں اب حلقہ بندیوں میں آپ دیکھ رہے ہیں, ہم اس وقت بھی کیمپ میں بیٹھے ہوئے ہیں, حلقہ بندیوں میں انہوں نے جس طرح سے اٹھا کے پٹخائے ایک گھر کے افراد کو مختلف جگہوں پہ ڈسٹریبیوٹ کر دیا ہے ان کے ووٹ کو, تو آپ خود دیکھیں کہ وہ کیا کچھ کر سکتے ہیں. انہوں نے بیوروکریسی پہ اپنا کنٹرول, پولیس پر اپنا کنٹرول, اداروں کے اوپر اپنا کنٹرول, نیب کو بالکل ختم کرنے کے در پہ ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ووٹ اتنے آسانی سے ہمیں جیتنے دیں گے؟ یہ ضرور دھاندلی کریں گے. اسی لیے انہوں نے EVM ختم کی ہے, کیونکہ یہ دھاندلی زدہ حکومت ہے. اور جب ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے, خرید و فروخت کے ذریعے لوٹے خرید کے یہ آئی ہے, اس کا تو کوئی نظریہ ہے ہی نہیں, اس کا تو کوئی ایجنڈا نہیں ہے ماں سوائے سیلف سروس کے, کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ سپورٹ کرے اور اپنے آپ کو آگے لے کے آئے اور اپنے اوپر جتنی کرپشن کے مقدمات ہیں وہ ان سے جان چھڑائے. آپ MN ہیں, آپ نے خان صاحب کو کافی قریب سے دیکھا ہے. خان صاحب نے اس قوم کو سب سے بڑی چیز کیا دی ہے جو آپ نے ڈائریکٹ دیکھا کہ لوگوں میں یہ پرویل کیا, لوگوں نے اس کو اڈاپٹ کیا فوراً؟ پہلے جو ہے نا لوگ سیاست کو الگ سمجھتے تھے اور اپنی لائف کو اور اپنی زندگی کو اور خود کو الگ سمجھتے تھے. ایک بہت بڑی خلیج تھی سیاستدانوں کے درمیان میں اور عوام کے درمیان میں. مثلا پہلے نواز شریف اور یہ شہباز شریف آتے تھے اور وہ کہتے تھے 5 سال بعد, اگلے 5 سال میں ہم آپ کی لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے اور گیس ختم کر دیں گے, اور لوگ اس نعرے پر یقین کرتے تھے. یا بریانی کی پلیٹ پر کھا کے آپ ووٹ دے دیتے. ان کو احساس ہی نہیں تھا کہ ووٹ کتنا قیمتی ہے, اور یہی ایک ان کا ووٹ جو ہے وہ پوری ان کی تقدیر بدل سکتا ہے. ان کی آنے والی نسلوں کے لیے یہ کس قدر اچھا یا برا ثابت ہو سکتا ہے. یہ شعور جو ہے نا, دیکھیں جب آپ بے شعور ہوتے ہو آپ کی حیثیت کسی جانور سے کم زیادہ نہیں ہوتی. آپ بالکل ایسے ہوتے ہو جیسے کہ آپ کا اس دنیا سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. لیکن انسان ذی شعور ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو اشرف المخلوقات پیدا کیا ہے, اس کو حق دیا ہے اور اس کو چاہیے کہ وہ اپنے حق کے لیے کھڑا ہو. اور خان صاحب کی اس سے بڑی, کیونکہ وہ ایک لیڈر ہیں, ان کے پیچھے قوم چلتی ہے, انہوں نے جتنا شعور دیا ہے. آج دیکھیں لوگ سوشل میڈیا پہ ہر قسم کی غلط چیز کو کنڈیم کرتے ہیں. اگر وہ لوگ اب دیکھیں جو یہ امپورٹڈ حکومت فیصلے کر رہی ہے, پروٹیسٹ, خان صاحب ایک پروٹیسٹ کی کال دیتے ہیں پوری قوم اٹھ کھڑی ہوتی ہے. یہ طاقت ہے, یہ شعور ہے جو قوم کو ملا ہے خان صاحب کی طرف سے. تو میم کیا عوام کو شعور آ گیا ہے کہ وہ کون تھا, اس کی سمجھ آ گئی ہے عوام کو؟ جی سمجھ آ گئی ہے, اور ہم ڈھونڈ بھی رہے ہیں کہ وہ کون تھا, ابھی تک ملا نہیں ہے ہمیں. شیور میم؟ ہاں بالکل. تو میم خان صاحب کا ایک تکلیف دہ منظر ساری قوم نے دیکھا تھا جب پرائم منسٹر ہاؤس سے وہ ایک ڈائری پکڑ کے سیدھے نکل گئے تھے. اس منظر کو جب آپ نے دیکھا تھا آپ کی فیلنگز کیا تھی؟ جی ہماری کیا فیلنگز ہوں گی, ہم نے تو اپنے لیڈر کو ہمیشہ سادگی میں دیکھا. ہمیں معلوم تھا کہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے ماں سوائے ان کی ول کی, ان کے ایمان کے, ان کی ایمانی قوت کے. ان کے پاس دنیائی مال و متاع سے ان کا کوئی سروکار نہیں ہے. وہ بالکل ایک کہنا چاہیے صوفی منش آدمی ہیں, ان کی سادہ سی طبیعت ہے. لیکن اب آپ دیکھیں کہ دکھ اس بات پہ ہوتا ہے, اسی جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس میں ہم جاتے تھے تو پوری دن میٹنگ ہوتی تھی, پانی کا ایک بوتل ہمیں دے دیتے تھے, اور باقی کہتے تھے نہیں قوم کے اس پیسے پہ کسی کا عیاشی کا کوئی حق نہیں ہے. لیکن آج آپ دیکھیں ادھر کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اپنے کپڑے بیچ کر عوام کو آٹا دیں گے, لیکن جس طرح سے ان کے وزیروں کے, ان کے مشیروں کے, ان کی بیوروکریسی کے جو فیوریٹ لوگ ہیں ان کے اوپر یہ کس طرح پیسہ ابھی تک بلاول جو ہیں باہر کے دوروں سے فارغ نہیں ہوا اور ابھی تک اپنے آفس میں باقاعدہ طور پر وہ نہیں گئے. بلاول صاحب کا تو یہی ایجنڈا ہے نا کہ اس نے سیر سپاٹے کے لیے وہ آیا ہے, اس کی ٹریننگ کروا رہا ہے زرداری. مطلب آپ ان کی سوچ کی حد آپ دیکھیں کہ پاکستانی قوم کے اوپر یہ تجربے کر رہے ہیں. یہ جو خاندانی ان کی جو حکومتیں ہیں, یعنی باپ کے بعد موروثی حکومت کہہ لیں, کہ یہ ان کی ایسا ہی ہے جیسے پاکستان ان کی جائیداد ہو کہ ایک کے بعد دوسرا اس کے اوپر حکومت کرے گا, یا پاکستانی گورنمنٹ جو ہے وہ ان کی جو عوام ہے وہ ان کی رعایا ہے. تو یہ حکومت کرنے نہیں آئے, یہ عوام کے اوپر مسلط ہوئے ہیں. ان کے دل میں عوام کا کوئی درد نہیں, کوئی لینا دینا نہیں ان کا عوام. پرائم منسٹر اور CM پنجاب خود مطلوب ہیں منی لانڈرنگ کیسز میں. منی لانڈرنگ کیسز کے پہلے ڈاکٹر رضوان گئے ہیں,
اب سب سے بڑا مقصود چپڑاسی کی اچانک موت کی خبر آتی ہے، ان اموات کو آپ کیسے دیکھ رہی ہیں؟ کوئی مسٹری ہے بیچ میں؟ جی یہ سب کچھ کھلی آنکھوں سے لوگ دیکھ رہے ہیں اور سمجھ آ رہی ہے کہ ہر وہ شخص جو کہ ان کا گواہ بن سکتا ہے، ان کے خلاف جا سکتا ہے، یہ ایک ایک کر کے اپنے تمام ثبوتوں کو ختم کر رہے ہیں، اپنے گواہوں کو ختم کر رہے ہیں، اور جہاں پر ان کی دھونس چلتی ہے یہ لوگ جہاں پر کسی کو جبر کے ذریعے ڈرا دھمکا کے اپنے فیصلے کروا سکتے ہیں، کسی کو خرید لیتے ہیں، جن کو خرید نہیں سکتے ان کو اپنے راستے سے ہٹا دیتے ہیں، تو یہ تو ان کا وتیرہ ہے جی۔ بہت شکریہ میم۔ تھینک یو۔